بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم میں اپنے یوٹیوب چینل میں تمام مجددین اور بہن بھائیوں کو خوش آمدید کہتا ہوں آج ہم اللہ پاک کا پیارا نام الحسیب آپ کو میں لکھنا سکھاؤں گا تو آئیے میں آپ کو لکھنا سکھاتا ہوں لکھنے سے پہلے آپ نے میری ویڈیو دیکھنی ہے اور اس کو لائک کرنا ہے شیئر کرنا ہے اور سبسکرائب ضرور کرنا ہے اور بیل آئیکن کو پریس ضرور کریں تاکہ نئی آنے والی ویڈیو آپ کے پاس جلد سے جلد آ سکے تو آئیے میں آپ کو لکھنا سکھاتا ہوں وہ تنہا کون ہے اللہ بادشاہ وہ کون ہے اللہ مہربان وہ کون ہے آج ہم نے اللہ پاک کا صفاتی نام آج میں نے آپ کو الحسیب لکھنا سکھایا ہے اگر آپ کو یہ میری یوٹیوب پہ جو میری ویڈیو ہے آپ کو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کریں شیئر کریں اور کمنٹس کریں اور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیں تاکہ نئی آنے والی ویڈیو آپ کے پاس جلد سے جلد آ سکے تو اپنا بہت خیال رکھیے گا ڈھیر ساری دعاؤں کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں اللہ حافظ